अस्सलाम वालेकुम। अलीगोड फार्म से राना शहबाज हसन। आज का टॉपिक जी काफ़ी अहम है। काफ़ी सवालात दोस्तों के आते हैं देखने सुनने वालों के आते हैं कि जी बकरियां जी बकरी हमारी गब्बन है तो क्या तैयारी होनी चाहिए, गब्बन बकरी के लिए क्या कुछ होना चाहिए। तो देखें जी, गब्बन बकरी के लिए सबसे पहला अमल ये है कि आप जब भी बकरी को क्रॉसिंग की जानिब लेकर जाएं, क्रॉसिंग करवाने से पहले ये याद रखिएगा कि बकरी जो है वो आपकी डिवार्म होनी चाहिए। डिवार्मिंग का मतलब पंजाबी में या उर्दू में सादा अल्फाज में समझ लें, पेट के कीड़े मारने के अमल को इंग्लिश में डिवार्मिंग कहते हैं। कुछ दोस्तों को नहीं पता होता। सबसे पहले आप अपनी बकरी की डिवार्मिंग करेंगे। डिवार्मिंग करने के बाद आप उस बकरी को क्रॉसिंग की जानिब लेकर जाएंगे। तो क्रॉसिंग का सबसे बेहतरीन अमल ये है कि आप अगर क्रॉसिंग जो है वो बकरी की करना चाहते हैं या करवाना चाहते हैं, तो अगर फार्मिंग कर रहे हैं तो मेरा मशवरा तो यही है कि आपके पास ब्रीडर मौजूद होना चाहिए। जिस फील्ड में भी आप काम कर रहे हैं ब्रीडर पास होगा, बकरी की हेल्थ अच्छी होगी, ग़ज़ा आप मुनासिब दे रहे होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है ना वो क्रॉसिंग आपकी बकरियों को, ये अक्सर लोग सुनने में आता है जी मसरों की दाल खिला दें और एक दो इंजेक्शन भी मिलते हैं, वो इंजेक्शन लगा दें तो बकरी हीट पे आ जाती है। लेकिन अगर आप उसकी खुराक मतवाज़न रखें और एटमॉस्फेयर अच्छा रखें, सफाई का ख्याल रखें, जानवर के साथ कुछ मोहब्बत भी करें, कुछ वो मानूस भी हो आपसे, तो मेरा ख्याल है कि कभी आपको ज़रूरत ही नहीं महसूस होगी कि आप जो है ना वो उसके लिए इतने ज़्यादा ये मामलात को करें। बकरियां खुद ब खुद क्रॉस होती हैं। आपका ब्रीडर पास होना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ आप तमाम दोस्तों की, देखने वालों की दुआओं से हमारी बकरियां साल में 2 मरतबा बच्चे देती हैं। कन्फर्म ब्रीड होती है। उसका रीज़न एटमॉस्फेयर अच्छा, ग़ज़ा मुनासिब, मिनरल्स की कमी नहीं आने देनी और साथ ब्रीडर का साथ होना ज़रूरी है। तो ये रीज़न है बकरियों के गब्बन का। ये बस ये कोई छोटी बात नहीं है कि जी आपकी बकरी गब्बन है तो उसको क्या खुराक देनी चाहिए। आप उसकी स्टार्टिंग देखें कि उसकी स्टार्टिंग हो कहाँ से रही। अब आपकी बकरी की डिवार्मिंग आपने मुकम्मल कर ली। डिवार्मिंग मुकम्मल करने के बाद आपने उसको क्रॉसिंग की जानिब ले आए, क्रॉसिंग भी हो गई। अब आप उसको कई मरतबा होता है प्रोजेस्टेरोन का टीका लगा लें एहतियातन, ताकि अगर उसमें प्रोजेस्टेरोन की कमी हो तो वो आपकी बकरी खाली ना रहे। अब उसके बाद होता ये है कि आप बकरी को इंतज़ार करें तकरीबन 2.5 महीने तक। 2.5 महीने तक आपको उसके कुछ सिम्टम्स नज़र आना शुरू हो जाएंगे, कुछ वाना उसका नज़र आना शुरू हो जाएगा और कुछ बकरी का जिस्म फैलना शुरू हो जाएगा, आपको कुछ आसार नज़र आना शुरू हो जाएंगे। तो जब आसार नज़र आना शुरू हो जाएं तो फिर आप उस बकरी की मिसाल के तौर पर अगर आप उसका 1 पाव बंडा उसको डेली वेजेस पर दे रहे हैं, तो आप 2.5 महीने जब उसको कन्फर्मेशन हो चुके हों कि वो गब्बन है, तो आप फिर उसका वही बंडा 100 200 ग्राम करके बढ़ा दें। और पाइया दे रहे हैं तो आधा किलो कर दें, आधा किलो दे रहे हैं तो 1 किलो कर लें। उसके वनडे में एनर्जी और सीटी लेवल अच्छा होगा तो उसकी बच्चों की ग्रोथ भी अच्छी होगी और साथ मिनरल्स का इस्तेमाल ज़रूरी है। कोई भी वंडा यूज़ करें मिनरल्स ज़रूर इस्तेमाल करें, उसके बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। और अब आप वो जब 2.5 महीने की गब्बन होगी बकरी, तो उस वक़्त आप उसकी केयर करना शुरू कर देंगे। उसको डेली बेसिस पर अच्छी खुराक देना शुरू कर देंगे। अच्छी खुराक से मुराद आप जो भी वंडा दे रहे हैं, 1 पाव दे रहे हैं तो आधा किलो कर दें। ये 2.5 महीने कन्फर्मेशन के बाद की बात कर रहा हूँ। कुछ लोग स्टार्टिंग में देना शुरू कर देते हैं, अल्लाह ना करे बकरी खाली निकल आए तो वो वैसे मोटी ताज़ी हो जाती है और आपका वक्त ज़ाया हो जाता है। 2.5 महीने नॉर्मल खुराक पे रखें। 2.5 महीने के बाद बकरियों का सिम्टम्स नज़र आना शुरू हो जाते हैं तो फिर आप खुराक को अच्छा कर दें। अब उसके बाद ये होगा 2.5 महीने आप ये अमल जारी रखेंगे। अब 2.5 महीने अगर आपने अमल ये जारी रखा, जारी रखने के बाद जो है आप
اب یہ عمل آپ روٹین سے چلتے ہیں، جو چارہ آپ دے رہے ہیں وہ دیتے رہیں. میں ونڈے کی تعداد میں بتا رہا ہوں کہ ونڈا ڈبل کر دیں، 100 گرام 200 گرام کر کے بڑھا دیں، اور ساتھ منرلز کا یوز لازمی کریں. اس کے بعد جب بکری آپ کی تقریباً 3.5 مہینے کی گبن ہو چکی ہوگی تو آپ نے اپنی بکری کے ونڈے میں، اگر نارمل موسم ہے، شدت کی گرمی نہیں ہے، تو 1 چمچ ڈالڈا گھی کا ونڈے میں مکس کر کے دینا شروع کر دینا ہے ڈیلی. 3.5 مہینے سے لے کر 5 مہینے تک سونے تک، یہ 1.5 مہینہ آپ ڈالڈا گھی دیں گے، 1 چمچ صرف دینا ہے، اور وہ بھی ونڈے میں ملا کر. نارمل موسم کی بات کر رہا ہوں، یاد رکھیے گا. شدت والی گرمی ہو 4 مہینے تقریباً، مئی، جون، جولائی اور اگست، یہ 4 مہینے آپ گھی بکریوں کو نہ دیں. اس جگہ پر آپ سرسوں کا تیل یوز کرتے ہیں. اور باقی جو نارمل سیزن ہے، نارمل جو موسم ہے، اس میں یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ بچے ہم ونڈے پہ ایسے لگاتے ہیں، یہ دیکھیں یہ بار بار گھوم کے آتے ہیں نا، میری انگلیاں چاٹ رہے ہیں، تو یہ ونڈا مانگتے ہیں بار بار آگے کہ جی ہمیں ونڈا کھلاؤ. خود ابھی چھوٹے ہیں نا، کھانا نہیں آتا. یہ دیکھیں تھوڑا سا ایسے پکڑا اور یہ منہ میں لگا دیا، یہ مٹی نہیں کھاتے، پھر یہ ونڈا کھاتے رہتے ہیں بیٹھ کے. یہ دیکھیں آپ کے سامنے وہ بار بار ٹکرے مارتے آگے کہ جی وہ ونڈا کھلائیں. اچھا جی، اب جب آپ کی بکری کا یہ معاملات چلتے رہیں گے اور اس دوران آپ یہ والا منرلز اور ونڈے میں اور گھی وغیرہ آپ ڈال کر دیتے رہیں گے، تو اس کے ساتھ آپ کو کوئی ایکسٹرا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کہ میں نے آپ کو سادہ سا نسخہ بتا دیا. بکری کی کیئر کریں اور بکری کو دوسری بکریوں سے بچائیں. ٹھنڈ ہے تو ٹھنڈ سے بچائیں، گرمی ہے تو گرمی سے بچائیں. اور دوسری بکریاں جو بڑی بکریاں ہوں گی، مثال کے طور پر آپ کی بکری کی عمر 4 دانت ہے تو 8 دانت والی بکری اسے مارے، اس کی ٹکر سے بھی بچائیں. میں نے ٹکر کی ویڈیو پہلے بھی ایک اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ ٹکر لگنے سے بھی بچے ضائع ہوتے ہیں. تو آپ یہ چھوٹے سے چیزوں پر عمل کرتے رہیں، اور جو آپ غذا دے رہے ہیں دیتے رہیں. ونڈے کی اور یہ 1 چمچ گھی کی ایک مقدار آپ نے دینی ہے. انشاءاللہ تعالی بہانہ بھی بکری اچھا بنائے گی، گروتھ اچھی کرے گی، بشرطے کہ آپ نے اس طریقے سے ڈیورمنگ کرنے کے بعد اس کو کراسنگ کی جانب لے کر آئیں گے. تو یہ اس کا کوئی اسپیشل میں نے کوئی آپ کو نہیں بتایا، یہ نارمل طریقہ ہے. اگر اس طریقے پر عمل کریں گے، اب اصل سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کئی بھائی یہ سوال کریں گے کہ بھائی ڈیوارمنگ ضروری کیوں ہے. اب کئی لوگوں کی ڈیوارمنگ نہیں ہوئی، کافی دوستوں کے میسیجز میرے پاس موجود ہیں، آتے رہتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ بکری وہ کہتے ہیں جی ہماری بکری گبن ہے جناب 3 مہینے کی اور 2 مہینے کی اور 4 مہینے کی، اور جناب وہ بکری جو ہے نا وہ کمزور ہوتی جا رہی ہے، بال گرا رہی ہے، ہڈیاں نکلتی آ رہی ہیں، وانہ نہیں بنا رہی. تو اصل ریزن یہی ہوتا ہے کہ وہ جو پیٹ میں کیڑے موجود ہوتے ہیں، آپ اچھی خوراک دے رہے ہوتے ہیں اور وہ اچھی خوراک جو ہے نا وہ کیڑوں کی نظر ہوتی رہتی ہے. تو اس چیز کا خیال رکھا کریں. جب بھی آپ بکری گبن کروائیں تو گبن کروانے سے پہلے ڈیوارمنگ ضرور کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کی بکری سوئے تک 150 دنوں کی پریگنینسی ہوتی ہے، 150 دن کی، 150 دن تک آپ سکون سے رہیں گے. اور جو خوراک آپ اچھی سوئے سے پہلے کھلائیں گے وہی دودھ اترے گا. اکثر لوگ سوال کرتے ہیں جی وہ بکری نے بچے دیے ہیں اور دودھ نہیں اتار رہی اور یہ سب کچھ نہیں ہو رہا. آپ نے اگر اس کو اچھی خوراک دی ہوگی سونے سے پہلے تو وہ دودھ اتارے گی. اگر وہ آپ نے نہیں دی ہوگی تو ظاہری بات ہے، وہ میں اکثر دوستوں کو کہہ دیتا ہوں کہ جناب اس نے اوپر کوئی فریج تو رکھی ہوئی جہاں سے وہ اتار کے دے دے گی. جب اس نے بیچاری نے خوراک اچھی کھائی ہوگی، اسے خوراک لگی ہوگی، تو انشاءاللہ تعالی وہ بچے بھی صحت مند پیدا کرے گی، اور دوسرا یہ کہ دودھ بھی اچھا اتارے گی. تو میرے نزدیک یہ ٹاپک یہاں پر کلوز ہوتا ہے. میں نے تقریباً سادہ الفاظ میں سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے کہ گبن بکریوں کی احتیاط کیسے کریں گے، آپ گبن کیسے کروائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر کسی نہ کسی ایسے موضوع پر میں ضرور بناؤں گا ویڈیو، تاکہ میں تو ایک بس ویڈیو بناتا ہوں تاکہ وہ لوگوں کو آسانی سے جس مسئلے کا سمجھ نہ آ رہا ہو وہ اس کو بھی پتہ چل جائے بھائی کو، اور باقی تمام لوگوں کو بھی پتہ چل جائے. تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ اجازت ہے جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.